बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शिराज ओवैसी और आप देख रहे हैं एन न्यूज़ HD पे मेरा व्लॉग। नाजरीन, आज हम बात करेंगे हल्का PP 87 यानी 87 मियाँ वाली 3 यानी कि ज़िला मियाँ वाली का तीसरा सूबाई हल्का। नाजरीन, ये हल्का जो है ये मियाँ वाली, ईसा खैल और वहाँ बचना के इलाकों पे मुश्तमिल है। नाजरीन, ये हल्का उस मियाँ वाली का हल्का है जहाँ बड़े नामी ग्रामी और आली कदर सियासतदान पैदा हुए, लेकिन उनमें से ज़्यादातर सियासतदान वफ़ात पा चुके, यानी कि सियासी क़यादत के लिहाज से मियाँ वाली आजकल महरूमी का शिकार है। नाजरीन, यहाँ से पैदा हुए डॉक्टर शेर अफगन नियाज़ी, जिनको मुशर्रफ दौर में पहले ये पीपल्स पार्टी में थे, बाद में मुशर्रफ दौर में ये वफाकी वज़ीर के ओहदे पर भी रहे और तमाम सियासी जमातों में ये मकबूल यानी कि एक सुलहजू रहनुमा के तौर पे जाने जाते थे। ज़िंदगी के आखिरी दिनों में इन्होंने भी मुशर्रफ की मोहब्बत में इंतहाई सख्त किस्म का बयानिया अख्तियार किया, लेकिन अगर देखा जाए तो बुनियादी तौर पर ये मियाँ वाली में एक कुशादा दिल और आला ज़र्फ़ सियासतदान के तौर पे जाने जाते थे। उसके अलावा नाज़रीन, अलहाज गुल हमीद रोखड़ी, हुमैर हयात खान रोखड़ी भी ऐसे सियासतदान हैं जिन्हें मियाँ वाली की शनाख्त के तौर पर गिना जा सकता है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का ताल्लुक भी मियाँ वाली से है। और नाजरीन, आज हम बात करेंगे मियाँ वाली के इसी हल्का PP 87 की, जो कि मियाँ वाली शहर के इलाकों पे ही मुश्तमिल है। नाजरीन, इस हल्के में इलेक्शन कमीशन ने ज़िमनी इंतखाबात के लिए शेड्यूल का ऐलान किया है। ज़िमनी इंतखाबात क्यों होने जा रहे हैं, उसकी वजह के बारे में हम आपको आगाह करते चलें कि नाज़रीन 2024 में यहाँ से कामयाब होने वाले उम्मीदवार मलक अहमद खान बच्चर, जो कि पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर भी थे, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से कामयाब हुए थे, लेकिन 9 मई के केस में इन्हें इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 10 साल के लिए नाअहली की सज़ा सुनाई थी, जिसकी वजह से हल्का खाली हुआ और इलेक्शन कमीशन ने यहाँ ज़िमनी इंतखाबात के अब शेड्यूल का ऐलान किया है। नाज़रीन, अगर इस हल्के के माजी पे थोड़ा निगाह दौड़ाएं तो यहाँ से 2002 में अलहाज गुल हमीद रोखड़ी कामयाब हुए, जो कि वालिद थे हुमैर हयात खान रोखड़ी के। और नाज़रीन, ये कामयाब होकर मुस्लिम लीग काफ में शामिल हुए और परवेज़ इलाही की काबीना में सूबाई वज़ीर के ओहदे पर भी फाइज रहे। 2008 में यहाँ से नाज़रीन अली हैदर नूर खान नियाज़ी कामयाब हुए जमात इस्लामी की टिकट पर, लेकिन बाद में ये नून लीग में शामिल हो गए। नाज़रीन, इसके बाद आता है 2013, 2018 और 2024। इन तीनों इंतखाबात में इस हल्के से मलक अहमद खान बच्चर कामयाब हुए। अगर हम 2024 के इलेक्शन का जायज़ा लें तो यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से मलक अहमद खान बच्चर 1,07,278 वोट हासिल करके कामयाब हुए और जो उनके मद्दे मुकाबिल थे दूसरे नंबर के उम्मीदवार सजाद मलिक साहब आज़ाद उम्मीदवार, उन्होंने सिर्फ 15,700 और इनामुल्लाह खान नियाज़ी नून लीग के तीसरे नंबर पर उन्होंने सिर्फ 13,000 वोट हासिल किए। यानी कि उन दोनों के वोट भी मिलाए जाएं तो वो 28 या 29,000 वोट बनते हैं। यानी कि मलक अहमद खान बच्चर ने सजाद अहमद मलक को तकरीबन 92,000 वोटों से और इनामुल्लाह खान नियाज़ी को तकरीबन 94,000 वोटों से, और अगर इन दोनों के वोट मिला भी दिए जाएं तो इनको कम अज़ कम 74 से 75,000 वोटों की भारी भरगम लीड से, जो कि किसी सूबाई असम्बली के हल्के में एक शानदार लीड तस्वर की जाती है, उस मार्जिन से शिकस्त दी। नाज़रीन, अब अगर हम बात करें कि यहाँ किन उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए, उनमें शामिल हैं अली हैदर नूर खान नियाज़ी, जो कि साबिक MPA हैं, इनामुल्लाह खान नियाज़ी, जो कि साबिक MPA भी हैं, MNA भी हैं, बैरिस्टर जहांज़ेब नियाज़ी, नाज़रीन ये साहबजादी हैं हुमैर हयात खान रोखड़ी और पोती हैं अलहाज गुल हमीद खान रोखड़ी की। नाज़रीन, उसके अलावा आदिल अब्दुल्ला खान रोखड़ी, ये भी साबिक MP रह चुके हैं,
ایاز خان نیازی سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب رہ چکے ہیں، محترمہ شہر بانو نیازی جو کہ زوجہ ہیں حمیر حیات خان روکھڑی کی، اس کے علاوہ حاجی خالد مسعود خان بلوخیل، منزہ فاطمہ جو کہ زوجہ ہیں ملک احمد خان بچر کی، اور مختلف امیدوار جو ہیں انہوں نے یہاں سے کاغذات جمع کرائے ہیں۔ ناظرین، اگر یہاں بات کریں کہ اس حلقے میں کون سی برادریاں زیادہ پائی جاتی ہیں تو ان میں ناظرین زیادہ تر شامل ہیں نیازی اور ملک برادری۔ ناظرین یہاں پہ ایک وضاحت کرتے چلیں کہ یہ جو نیازی ہے یہ ایک قبیلے کا نام ہے، لوگ جو اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اپنے نام کے ساتھ نیازی لگاتے ہیں، جیسے کہ عمران احمد خان نیازی، علی حیدر نور خان نیازی، انعام اللہ خان نیازی، امیر احمد خان نیازی وغیرہ۔ لیکن کچھ لوگ اپنے نام کے ساتھ علاقے کی نسبت سے بھی نام یعنی کہ شامل کرتے ہیں، جیسا کہ ابھی میں نے آپ کے سامنے نام لیا حمیر حیات خان روکھڑی، جیسے کہ مشہور گلوکار شفاء اللہ روکھڑی، جیسے کہ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی۔ یہ جو عیسیٰ خیلوی اور روکھڑی ہیں یہ علاقوں کے نام ہیں، لیکن اصل میں قومیت کے لحاظ سے یہ لوگ نیازی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی قوم نیازی ہی ہے۔ ناظرین اگر ہم بات کریں موجودہ صورتحال کی اس حلقے میں تو نون لیگ نے یہاں سے علی حیدر نور خان نیازی کو ٹکٹ جاری کیا ہے۔ پچھلے الیکشن میں انعام اللہ خان نیازی یہاں سے امیدوار تھے لیکن وہ تیسرے نمبر پر تھے، انہوں نے درخواست بھی دی، کاغذات بھی جمع کرائے، روکھڑی گروپ نے انہیں اپنا متفقہ امیدوار بھی قرار دیا، لیکن نون لیگ نے انہیں پارٹی ٹکٹ جاری نہیں کیا اور علی حیدر نور خان نیاز کو پارٹی ٹکٹ جاری کیا نیازی کو، جو کہ ناظرین صاحبزادے ہیں ریٹائرڈ جج عظیم خان نیازی کے۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتے چلیں کہ علی حیدر نور خان نیازی سابق ایم پی ہیں کرنل ریٹائرڈ نسیم احمد خان نیازی، ناظرین یہ ان کے بھتیجے بھی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہاں سے الیکشن کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، نہیں تو جو ناظرین احمد خان بچر کی زوجہ ہیں محترمہ منزہ فاطمہ، انہوں نے یہاں سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے لیکن وہ شاید اس الیکشن میں حصہ نہ لے سکیں۔ اگر دیکھا جائے تو انعام ایاز خان نیازی جو ہیں جو کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہ چکے ہیں، وہ یہاں پہ ایک اچھے امیدوار کے طور پہ سامنے ہیں علی حیدر نور خان نیازی کے مقابلے میں، لیکن ان کے مقابلے میں علی حیدر نور خان نیازی ایک شاندار اور مضبوط امیدوار کے طور پہ میدان میں موجود ہیں۔ نون لیگ ان کی حمایت بھی کر رہی ہے جو وہاں کے عہدیدار ہیں، تو ان کی اگر موجودہ پوزیشن کو دیکھا جائے تو ہمارے طرز کے مطابق علی حیدر نور خان نیازی کو یہاں سے بآسانی الیکشن ون کرنا چاہیے۔ ناظرین اگر ہم اس حلقے کی بات کر رہے ہیں تو یہاں سے ایک اہم امیدوار تھے انعام اللہ خان نیازی جو کہ سابق ایم پی اے بھی ہیں، ایم این اے بھی ہیں۔ یہ ناظرین تین بھائی ہیں، انعام اللہ خان نیازی، حفیظ اللہ خان نیازی اور جناب نجیب اللہ خان نیازی۔ ناظرین حفیظ اللہ خان نیازی عمران احمد خان نیازی جو کہ سابق وزیر اعظم پاکستان ہیں، یہ ان کے بہنوئی ہیں، کزن بھی ہیں، اور حسان خان نیازی جو کہ عمران خان کے بھانجے اس وقت قید میں ہیں، یہ ان کے والد بھی ہیں۔ نجیب اللہ خان نیازی ناظرین یہ وہی مرحوم نجیب اللہ خان نیازی یہ وہی شخص ہیں جو کہ دھرنے کے 2016 میں جب ان کی وفات ہوئی تو ایک جلسے کے دوران عمران خان وہاں مصروف رہے، لیکن وہ ان کی جو ایک آخری رسومات تھیں ان میں شرکت نہ کر سکے۔ ان کی جو اس خاندان کی انعام اللہ خان نیازی، نجیب اللہ خان نیازی، حفیظ اللہ خان نیازی، ان کا ایک شاندار کردار ہے میاں والے کی سیاست میں، لیکن پارٹی پالیسی ظاہری بات ہے نون لیگ نے کچھ دیکھی ہوگی تو انہوں نے علی حیدر نور خان نیازی کو پارٹی ٹکٹ جاری کیا۔ ناظرین اگر آخر میں تھوڑا سا جائزہ لیں تو اس وقت علی حیدر نور خان نیازی جو کہ انعام اللہ خان نیازی، محترمہ بیرسٹر جہاں زیب نیازی کی حمایت سے میدان موجود ہیں۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ ایاز خان نیازی ان کے مقابلے میں موجود ہیں، لیکن ان کی پوزیشن کو اس طرح نہیں کہا جا سکتا کہ وہ علی حیدر نور خان نیازی کا مقابلہ کریں گے، یعنی کہ علی حیدر نور خان نیازی کو ایک بہترین میدان ملا ہے اس حلقے میں اور وہ بآسانی جیت کر پنجاب اسمبلی میں جا سکتے ہیں۔ باقی 23 نومبر کو یہاں کی عوام فیصلہ کرے گی کہ ہم اپنی نمائندگی کے لیے کس کو اس حلقے میں بھیجیں گے۔ ناظرین یہ تھی اس حلقے کی اب تک کی تازہ ترین صورتحال۔
آگے کیا صورتحال تبدیل ہوتی ہے، اگر کوئی صورتحال تبدیل ہوتی ہے تو ہم اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگلے پروگرام میں نئے حلقے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شیراز اویسی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔